पूरे पाकिस्तान को एक बड़ी जेल में तब्दील कर दिया गया है। सारी जगह पे छापे लगाए जा रहे हैं कि मंशूर के लिए जो इस तरह वाला बना हुआ हाथ था उस पर हाथ लगाने के बजाय उसने इस तरह वाला ठोक दिया कि उसने कारगिल में जो हमारे शहदा थे उनकी तौहीन की है। इतना अक्लमंद आदमी है, सुप्रीम कोर्ट पर उसने हमला कराया। नवाज शरीफ ने जो बयान दिया है मैं उसकी मजम्मत करता हूँ। इन दिस साइफर केस इट इज अ मर्डर ऑफ अ ट्रायल। 6:30 बजे तक वो ट्रायल चलता रहा। कल जो आखिरी तारीख थी उसकी, कोई जज कल की तारीख में क्या पिछले पूरे साल में 6:30 बजे तक किसी ने कभी ट्रायल नहीं किया कि लोगों को किसी तरीके से खौफजदा किया जाए कि अब इमरान खान के साथ ये हुआ है या ये होने जा रहा है या ये हो सकता है। ये तीनों अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। दुनिया भर में जहाँ कोई एक भी पाकिस्तानी बसता है वो है मेरे लिए एक छोटा सा पाकिस्तान। जो मेनलैंड के ऊपर आज सबसे 4 बड़े जो वाक़यात हैं, जो बड़ी हैपनिंग्स हैं, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहले ये है कि आज तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया हुआ था कि उसके जो उम्मीदवार हैं वो बाहर निकलेंगे। पूरे पाकिस्तान को एक बड़ी जेल में तब्दील कर दिया गया है। सारी जगह पे छापे लगाए जा रहे हैं। हमाद अजहर पंजाब के जो प्रेसिडेंट है सेंट्रल का, उसके वालिद मियाँ अजहर, वो 82 साल से ज़्यादा उनकी उम्र है, उनको गिरफ्तार करके एक जो प्रिजन वैन के पीछे उनकी तस्वीर आप देख सकते हैं, उनको ले जाया गया है। नंबर 1। दूसरा ये कि पूरी ताकत के साथ जो रियासती ताकत है उसके साथ कुचला जा रहा है कि किसी जगह पे कोई तमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना कर सके। एक इस पर मैं बात करूंगा। दूसरा ये एक अक्लमंद आदमी है, इतना अक्लमंद आदमी है कि मंशूर के लिए जो इस तरह वाला बना हुआ हाथ था उस पर हाथ लगाने के बजाय उसने इस तरह वाला ठोक दिया। और वो इतना अक्लमंद आदमी है कि उसने कारगिल में जो हमारे शहदा थे उनकी तौहीन की है। इतना अक्लमंद आदमी है, सुप्रीम कोर्ट पर उसने हमला कराया। इतना अक्लमंद आदमी है वो कि वो कहता है कि वो जो इंडिया वाले हैं और वो, मैं और किसी की बात नहीं कर रहा, ये उसके जुमले अपने, इंडिया वाले और वो दोनों कहता है वो एक ही चीज़ को पूछते हैं। ये पूछना पड़ेगा कि दौलत के अलावा भी किस चीज़ को तुम पूछते हो। और वो इतना अक्लमंद आदमी है जो हमारी सबसे बहादुर सरजमीन है पाकिस्तान की, उसमें से जो सबसे बड़े वॉरियर्स समझे जाते हैं वो लोग, उनको कहा है कि ये बड़े लोग अक्लमंद नहीं है। मैं वो लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहता जो उसने जहालत की है केपी के अवाम की दिल आज़ारी करने के लिए। मकसद उसका एक नहीं है सिर्फ कि केपी के अवाम की दिल आज़ारी की जाए या पश्तूनों की दिल आज़ारी की जाए या किसी कबीले की दिल आज़ारी की जाए। वो बेसिकली पाकिस्तान के लोगों से आबदार है। और उसको ये प्रॉब्लम ये है कि वो खुद भी, उससे कभी कोई पूछे कि तुम्हारी असल जो डोमिसाइल ज़रा दिखाओ, लंदन का असल तुम्हारा या लाहौर का, और उससे कभी कोई पूछे कि तुम्हारी वफादारी किसके साथ है, किंग ऑफ इंग्लैंड के साथ है या क्वीन ऑफ इंग्लैंड जिसका मातम पूरे तमाम के साथ इस खानदान ने किया लेकिन अपनों का ये कभी किसी को पूछा ही नहीं है। वो नवाज शरीफ ने जो बयान दिया है मैं उसकी मजम्मत करता हूँ। 100 दफ़ा मजम्मत करता हूँ, 1000 दफ़ा करता हूँ, लाख दफ़ा करता हूँ, करोड़ अरब खरब पदम दफ़ा मैं उसकी मजम्मत करता हूँ। इसलिए कि वो ये तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि वो किसी खास इलाके को रिप्रेजेंट करता है और ये गाली उसकी तरफ से दूसरे किसी इलाके को समझी जाए। इसकी भी मैं तरदीद करता हूँ सिरे से। मेरी 8वीं नस्ल है यहाँ पंजाब में, और उससे पहले जो हमारे यहाँ बुजुर्ग आए हैं काउटा में जिनका मज़ार है, वो उनका बाबा खान दौरान खान उनका नाम है, और हम लोग आए हैं मज़ार शरीफ से और उससे पहले हम अरब हैं। लेकिन ये जो सरजमीन है ये गुलदस्ता है, इसमें हर तरह का फूल मौजूद है। इसलिए ये जो सांप है उसको सिर्फ वो जहर जहाँ उतारना होता है वो सूंघ लेता है कि कोई चीज़ आ रही है करीब जिसको मैं जहर उसके अंदर उतार दूँ काट के उसको, वो फूल नहीं सूंघ सकता। इन फूलों की हम कदर करते हैं। एंड आई एम वेरी प्राउड ऑफ माई फ्रेंड्स फ्रॉम KP, and I'm very proud of my sisters, my brothers and my tigers. इमरान खान भी उनमें से एक है, मैं भी उनमें से एक हूँ, आप सारे उनमें से एक हैं। हम सारे मिल के पूरे पाकिस्तान के लोग नवाज शरीफ की मजम्मत करते हैं। अब आ जाइए दूसरा पहलू जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इनको मसला क्या है वो आप देखेंगे। एक तस्वीर जरा देखिएगा शहबाज शरीफ के जलसे की। पहले आपने देखी जो हमारे जलसे किस तरह से उखाड़े जा रहे हैं। जो शहबाज शरीफ के जलसे की तस्वीर पिंडी में अगर आप देखेंगे, और साथ कवरेज है, रोजनामा दुनिया ने वो कवर किया हुआ है कि उसके लोग इतने कम थे कि वो तकरीर छोड़ के उसको भागना पड़ गया, और फिर उसके साथ उनके लोग बाहर नहीं निकल पा रहे, वो पब्लिक में जा ही नहीं सकते। ये जो कुछ वो चाहते हैं वो मैं आपके सामने खोल कर रखता हूं। उसके लिए आपको मेरे साथ रावलपिंडी चलना पड़ेगा, और रावलपिंडी से एक सड़क जाती है कैंटोनमेंट से गुजर के
جس کو کہتے ہیں اڈیالہ روڈ، اس کے اوپر جانا پڑے گا آپ کو. وہاں ایک جیل ہے، جیل کے اندر ایک کمرہ ہے، اس کمرے کے اندر ایک ٹرائل ہو رہا ہے، اور وہاں دنیا کا سب سے بڑا آزادی پسند آج کے دور کا، جو وہ بھی پشتون ہے، وہ اس نے کبھی اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی نہیں کیا کہ میں کون ہوں. یہ میں نے کہا ہے اس لیے کہ جو میسج دینے کی کوشش کر رہا ہے پشتونوں کے خلاف بھی اور کے پی کے خلاف بھی اور پاکستان کے خلاف نواز شریف، میں اس کا مقصد بھی آپ کو کھول کے بتاتا ہوں. اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ لوگوں کی ٹریویلٹیز کے اوپر جو چھوٹی چھوٹی باتیں ان کو ایشو بنا کے ادھر توجہ مبذول کی جائے. اور جو ٹرائل ہو رہا ہے وہ ٹرائل کیا ہے؟ وہ سائفر کیس میں اٹ از اے مرڈر آف اے ٹرائل. In the Cypher case, it is a murder of a trial. Cypher case میں ایک مقدمہ ہے، جس طرح ذوالفقار علی بھٹو شہید کو اس کے خلاف ایک مرڈر آف اے ٹرائل کیا گیا تھا، اسی طرح سے عمران خان کے خلاف اب یہ دوسرے وزیر اعظم جن کے خلاف مرڈر آف اے ٹرائل ہو رہا ہے. آپ ذرا اس کو دیکھیے گا مرڈر آف ٹرائل کی، آپ تین چیزیں ذرا دیکھ لیجئے. 6:30 بجے تک وہ ٹرائل چلتا رہا، کل جو آخری تاریخ تھی اس کی. پہلا سوال یہ کہ 6:30 بجے تک کوئی وقت ہے عدالت کا؟ آنسر از نو. دوسرا سوال یہ کہ پورے پاکستان میں انسداد کی دہشت گردی کی عدالت لگا لیں، سیشن جج کی کوئی عدالت لگا لیں، آپ کوئی مرڈر ٹرائل کرنے والا سیشن جج اس کی عدالت لگا لیں، آپ کوئی جو ڈرگ کا ٹرائل کرتے ہیں ان کی لگا لیں، جو اخلاقی جرائم کی ٹرائل کرتے ہیں سیشن ججز ان کی آپ لگا لیں. کوئی جج کل کی تاریخ میں کیا پچھلے پورے سال میں 6:30 بجے تک کسی نے کبھی ٹرائل نہیں کیا؟ تو یہ ایک ٹرائل ہے کیا؟ یہ تو قتل ہے سیدھا سیدھا. یہ تو خون بہایا جا رہا ہے ایک ٹرائل کا، آئین کا، قانون کا، پاکستان کے دستور کا. کیوں کیا جا رہا ہے؟ اب اس پہ ہم آ جاتے ہیں. جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے لوگوں کی امید عمران خان ہے، اور اس امید کو ختم کرنے کے لیے الیکشن سے پہلے، تاکہ نتائج باقی کسی طریقے سے اگر منور نہ ہوں تو لوگ باہر نہ نکلیں اور وہ یہ کہیں خدا نخواستہ کہ عمران کے ساتھ یہ ہوا اور خدا نخواستہ کہ عمران کے خلاف یہ فیصلہ لے لیا گیا. ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیں، پہلی میں نے آپ کو بتائی اٹس اے مرڈر آف اے ٹرائل. دوسری بات میں نے آپ کو بتائی کہ 8 فروری سے پہلے طے شدہ فیصلہ کوئی پتہ نہیں کون لکھے گا، کون بولے گا، کون پڑھے گا، کون سنائے گا، یہ مجھے معلوم نہیں ہے. اس کی حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور تیسری اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ لوگوں کو کسی طریقے سے خوف زدہ کیا جائے کہ اب عمران خان کے ساتھ یہ ہوا ہے یا یہ ہونے جا رہا ہے یا یہ ہو سکتا ہے. یہ تینوں پاسبلٹی سامنے رکھ کے کہ لوگ اس دن کم تعداد میں باہر نکلیں، اور جتنی بڑی تعداد میں لوگ تیار ہیں کہ وہ جا کے عمران خان کے جو بھی امیدوار ہیں ان کے لیے وہ ووٹ کریں گے 8 فروری کے خلاف. یہ سازش ہے. جو عدالتیں جو کہتی ہیں کہ جو سبوتاج کرے گا 8 فروری کو، وہ بالکل ٹھیک کہتی ہیں. اور وہ کیا کرے گا؟ وہ آئین کو توڑے گا. تو سب سے بڑا آئین توڑنے والا اس وقت اگر کوئی اس ملک کے اندر ہے تو وہ نواز شریف ہے. اس کے ساتھ ہی میں دوسری بات آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ 8 فروری ڈیٹ ہے، میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ عمران خان نشانہ ہے، میں نے آپ کو یہ بتایا کہ سائفر وہ ایک مرڈر ہے ٹرائل کا، اور بہانہ کیا ہے کہ ڈونلڈ لو کو بچانا ہے. ایک اور بات جو امپورٹنٹ ہے اس سلسلے میں وہ آپ یاد رکھ لیجئے گا کہ جو الیکشن ہے اس کے لیے جتنی تیاریاں انہوں نے کی ہیں وہ ساری کی ساری جو 5 حکومتیں اس وقت بٹھائی گئی ہیں، نگران حکومتیں، وہ تیاریاں صرف ایک نقطے کے گرد گھومتی ہیں، کسی طریقے سے لوگ خوف زدہ ہو جائیں. اور یہ کرنے والے کون لوگ ہیں؟ یہ کرنے والے سارے سرکاری ملازم ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. جو ریاستی طاقت استعمال ہوتی ہے اس کے لیے سارے سرکاری ملازم اس وقت استعمال ہو رہے ہیں. وہ کر کیا رہے ہیں؟ ایک طرف چند لاکھ سرکاری ملازم ہیں، پنجاب کی پولیس، چاروں صوبوں کی، آئی سی ٹی کی پولیس، باقی ساری ایل ای ایز ملا لیں آپ اگر، تو وہ چند لاکھ لوگ ہیں. وہ کروڑ لوگ نہیں ہیں 25 کروڑ میں سے. چند لاکھ لوگ لوگوں کو یہ سبق پڑھا رہے ہیں کہ آپ نے کس کو ووٹ دینا ہے، کیوں ووٹ نہیں دینا، اور کس طرح سے آپ نے ووٹ ڈالنا ہے. اس کی بھی ویڈیوز جو ہیں وہ موجود ہیں، اور قرآن پہ حلف لیے جا رہے ہیں لوگوں کے. اچھا، بڑے مزے کی بات یہ ہے اور ستم کی بھی بات ہے ساتھ. مزہ اس لیے کہ وہ ساری تنخواہیں، ساری مراحت، سارا کچھ لیتے ہیں فیئر فری ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے کے لیے الیکشن کمیشن والے. تو الیکشن کمیشن اس مرحلے پہ خاموش ہے، ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا. جو ہی 8 فروری کو نتیجہ نکلے گا، عمران خان کے باہر آنے کے اور چانسز پیدا ہو جائیں گے. اور اگر فیئر اور فری اور ٹرانسپیرنٹ کیا صرف الیکشن کروا دیں، یہ فیئر فری ٹرانسپیرنٹ گھر میں رکھ کے بیٹھ جائیں، بے شک لوگوں کو وہاں تک جانے دیں. جو خدشہ ہے بڑا وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک ایسے کراس روڈ کے اوپر آ گیا ہے جہاں مڈل ایسٹ کی جنگ ہمارا دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے.
کل پھر ہمارے 9 لوگ شہید ہو گئے ایک پڑوسی ملک کے اندر، زخمی ہو گئے، اور ابھی تک میرے خیال میں ان کے گھروں میں جو قیامت صغریٰ ہے وہ اپنے عروج پر ہے. لیکن اس کے باوجود یہ سارے کے سارے ایک مذاق کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ ڈکیتی جس کی پلاننگ کی گئی ہے، اور یہ حرابہ یعنی مسلح ڈکیتی جس کی پلاننگ کی گئی ہے، جس میں جانیں بھی جا رہی ہیں اور جس میں لوگوں کی آبرو بھی گئی، جس میں لوگوں کی آزادیاں بھی گئی، اس کو پاکستان تحریک انصاف الیکشن مان لے، اور مانے کا ایڈوانس مان لے. ابھی جو ہوا نہیں ہم مان لیں کہ بڑا فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہے. میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں آج کی تاریخ میں 28 جنوری 2024 کے دن کیا ہو رہا ہے. یہ ساری بات میں نے آپ کے سامنے جو زمینی حقائق ہیں وہ کھول کے رکھ دیے، لیکن میرا دل جلتا ہے اور روح گھائل ہے فلسطین کے مسلمانوں کے لیے کہ اتنے بڑے پیمانے پہ جو مسلمان صدر ہیں، وزیر اعظم ہیں، امیر ہیں، بادشاہ ہیں، کنگ ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہیں، کون سا منہ لے کے اگلے جہان ہم دکھائیں گے. خاص طور پہ وہ لوگ جن کے پاس اختیار، اقتدار اور طاقت کے سوتے ہیں کہ آج کتنا لمبا عرصہ ہو گیا فلسطین لہو لہو ہے، اور فلسطین فلسطین نہیں ہے، وہ انبیاء کی سرزمین ہے. اور فلسطین صرف فلسطین نہیں ہے، صرف انبیاء کی سرزمین نہیں ہے، ہمارا قبلہ اول ہے. کل پھر بات کروں گا پاکستان پاکستان